عرشِ حق ہے مسیح نبی رسول اللہ کی دیکھ دی گئے حشر میں عزت رسول اللہ کی دعوی رب العرش جس کو جو ملا اسے ملا بکتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی سورج اٹھے پاؤں پلٹے چاند شارے سے روچا اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اور سنیے شیر پڑھیں تجھ سے اور جلت سے کام سکھا ہمیں رسول اللہ کے